वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे वफाक और खैबर पख्तूनख्वा की। पिछले दिनों में हमने देखा कि जो सियासी कशीदगी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जो फिर हमें एक सूबे और वफाक के दरमियान भी नज़र आती है, उसमें कुछ कमी नज़र आई। और इसका जो सबूत है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब की वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात। उसके बाद हमें ये बताया गया कि मुलाकात जो थी वो एक अच्छे माहौल में हुई, कोई उसमें सियासी गुफ्तगू ज़्यादा नहीं हुई। जो फोकस रहा वो गवर्नेंस के इश्यूज़ पे रहा, वो फाइनेंस के इश्यूज़ पे रहा। और ये अब इसे कहा जा रहा है कि यहाँ प्रोग्रेस भी हुई है। अब जहाँ ये एक बहुत वेलकम स्टेप है, इसमें तो कोई शक नहीं है, मगर ये समझना भी बहुत ज़रूरी है कि जब वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान बात होगी फाइनेंस के ऊपर और बात होगी ख़र्चों के ऊपर, तो वहाँ भी काफ़ी मसाइल हैं। और वो मसाइल जो हैं या वो हम जो कह सकते हैं डिसएग्रीमेंट्स या इख्तलाफ हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा में पावर में आने से पहले के भी हैं और कुछ बाद के भी हैं। इसमें बहुत से इश्यूज़ इस तरह की भी हैं, जैसे जो वफाक की तरफ से पैसे दिए जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, फिर बिजली की तकसीम हो, गैस की फराहमी हो, ये सब जो इश्यूज़ हैं ये कोई सब इतने नए भी नहीं हैं। अब इस मामले पे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम देखें कि खैबर पख्तूनख्वा का हमेशा एक स्टैंड रहा है कि बहुत सी हाइडल बिजली जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में बनती है, और उसकी पेमेंट्स के हवाले से हमेशा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और वफाक के दरमियान इख्तलाफात रहे हैं, जिनके ऊपर बातचीत भी होती रहती है। पर ये कहना सही नहीं होगा कि ये कोई मसले का हल कभी भी और किसी भी हुकूमत के दौरान ये हो गया है। इसके साथ साथ जो एक नया इशू है वो अब ऑब्वियसली सिक्योरिटी रिलेटेड है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की जो अब रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें सिर्फ वो ये नहीं कहते कि उनको ज़्यादा फ़ंड्स चाहिए, क्योंकि जब से फ़ाटा का इंज़माम हुआ है तो उस इंज़माम के वक्त भी कमिटमेंट्स की गई थी खैबर पख्तूनख्वा से वफाक ने और बाकी सूबों ने, जिसके ऊपर भी अभी खैबर पख्तूनख्वा की ये शिकायत बार बार सामने आती है कि जो उनसे कमिटमेंट्स की गई थी वो पैसे तमाम मिले नहीं, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा पे बहुत दबाव है। और जो तीसरा इशू है वो ये भी है, जो आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में सहाफ़ी शहबाज राना साहब ने एक ख़बर छापी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये यही फ़ाटा के जो साबिक ज़िले हैं, उनका जो सालाना तरक्याती मंसूबा है और इसके साथ साथ जो वहाँ ऑपरेशंस हो रहे हैं और वहाँ से जिन लोगों को नकल मकानी करनी पड़ रही है, उनको रिलीफ़ के लिए भी जो रकम देनी थी, जो वफाक ने कमिटमेंट्स की हुई थी, वो पूरी नहीं हो रही। अब इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं मुज़म्मिल असलम साहब। ये मुशीर हैं, मुशीर ख़ज़ाना है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में। इनसे हम बात करेंगे और ये कहना भी ज़रूरी है कि ये उस दिन इस मुलाकात में भी शामिल थे, जिस मुलाकात में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से बात की। वेलकम टू द शो मुज़म्मिल असलम साहब। जी मुज़म्मिल असलम साहब, ये बताइए कि एक तरफ तो सियासत पर बात हो ही गई, वो आपने बहुत से शोज़ में की। आप लोगों की जो हम कह सकते हैं शिकायत या जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं फाइनेंस के हवाले से वफाकी हुकूमत से, उनमें से कितनों पे बात हुई उस दिन जो मुलाकात आपकी हुई वज़ीर आज़म से? देखिए जी, हमारी जो फाइनेंस से रिलेटेड जो शिकायत कह लें या जो हमारी रिजर्वेशंस है, उसका हल सिर्फ एक सिंगल पॉइंट पे है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है कोई जैसे वो कहते हैं ना, नो ट्रेड ओनली, नो एड ओनली ट्रेड वाली बात, तो हम ये कहते हैं कि आप कोई हमें इजाफी चीज़ ना दें, सिर्फ हमें एनएफसी में जो हमारा फाटा मर्ज होने के बाद जो हमारी आबादी और जो हमारे रकबे और जो हमारी गुर्बत के हिसाब से तनासुब बनता है, जो फार्मूला है, उसके हिसाब से आप जो है फाटा के पैसे देते हैं, बाकी हम जाने, हमारा काम जाने। तो मसला ये है कि 2018 जून में जब ये मर्जर हो गया तो इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली मर्जर कर दिया कि यहाँ पे
جو ہے نا ایڈمنسٹریٹولی ان کی صفائی, ان کی تعلیم, ان کی ہیلتھ, ان کے لا اینڈ آرڈر, یہ سارے مسئلے خیبر پختونخوا دیکھیں, لیکن فائنینشلی مرج نہیں کیا آج تک. جب فائنینشلی مرج نہیں کیا تو مزید محرومی میں اضافہ ہو رہا ہے, اور اس محرومی میں اضافہ ہونے کی مزمل وجہ صاحب سے یہ ذرا سمجھائیے گا کہ آپ یہ بات کیوں کر رہے ہیں کہ فائنینشلی مرج نہیں کیا, اس سے آپ کی کیا مراد ہے سر؟ فائنینشلی مرج کا مطلب یہ ہے کہ جب فیصلہ ہو گیا, ضم کر دیا اس کو خیبر پختونخوا میں, تو خیبر پختونخوا کی آبادی تبدیل ہو گئی, کیونکہ اس میں جو ہے فاٹا کی آبادی شامل ہو گئی, اور خیبر پختونخوا کی جو رقبہ ہے, زمین جو ہے, اس میں صوبے کی زمین میں اضافہ ہو گیا, کیونکہ اس میں فاٹا کی زمین بھی شامل ہو گئی. تو جو ملک میں وسائل کی تقسیم ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ 82% آبادی پہ دی جاتی ہے, پھر اس کے بعد جو ہے زمین پہ جو ہے ریورس پاپولیشن ڈینسٹی 9%, پھر اس کے بعد غربت پہ بھی جو ہے تقریباً 10% دیا جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے شیئر بنتا ہے صوبے کا. تو ہوا یہ کہ جب مرج کر دیا تو خیبر پختونخوا میں جو ہے یہ فائنینشلی جو اس کی چینج ہونی تھی وہ چیزیں نہیں ہوئی. آج کی تاریخ میں بھی وفاق اس کا بجٹ دیتا ہے خیبر پختونخوا کا اپنی مرضی سے, جیسے اسپیشل ایریا گلگت اور بلتستان کا اور کشمیر کا دیتے ہیں, اسی طریقے سے آج بھی وفاق اسپیشل گرانٹ دیتا ہے, بجائے یہ کہ اس کو این ایف سی کا حصہ نہ بنا کی وجہ سے. اب جب وہ این ایف سی کا حصہ نہیں بنا تو کم از کم جو ہے ہمارا تخمینہ ہے کہ 600 سے 700 ارب روپے کم ملے. اور اس کے علاوہ جب یہ ضم ہوا تھا تو ایک اور وعدہ کیا گیا تھا, کیونکہ بڑا انڈر ڈیولپ تھا یہاں پہ, جو ہے تھانے نہیں تھے, پبلک ایڈمنسٹریشن نہیں تھی, سول ایڈمنسٹریشن نہیں تھی, تو 100 ارب روپے سالانہ الگ سے دیں گے ترقی کے لیے. تو 8 سالوں میں 800 ارب کی جگہ صرف جو ہے 165 یا 170 ارب روپے ملے, 630 ارب روپے کم ملے. تو یہ جو ہے اگر کر دیتے اس وقت تو آج جو ہے یہ معاملات نہ ہوتے, ان کی محرومیاں نہ ہوتی, وہاں پہ لوگ بے روزگار نہ ہوتے. پھر آپ کو پتہ ہے کہ 2000 کتنے عرصے سے آپریشن ہو رہے, تو وہاں جو ان کے معاش کے طریقے تھے وہ بند ہو گئے, اور اب وہ جو ہے ڈسپلیس پرسن جو کے طور پہ جو ہے پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے, وہ کیمپ سٹیز میں پھیلے ہوئے. ٹھیک. مزمل صاحب ہمیں رانا احسان افضل خان صاحب نے بھی جوائن کیا, معاف کریے گا میں ہاتھ کاٹ رہی ہوں, وہ ترجمان ہے وزیر اعظم پاکستان کے, ان کو بھی یہاں گفتگو میں شامل کرتے ہیں. ویل جسٹ کم بیک ٹو یو آلسو. جی رانا صاحب, آپ نے مزمل صاحب کی بات سنی ہوگی, بہت اہم انہوں نے ایشو اٹھایا ہے, جو وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب سے بھی اس پہ بات ہوئی کہ 800 ارب روپے کی کمٹمنٹ تھی اور ابھی تک 200 سے بھی کم ملے ہیں. نہیں, کس حوالے سے, دیکھیں میں آپ کو اس کو لیٹ می ایکسپلین. این ایف سی ایوارڈ کے مطابق جو کے پی کے کا شیئر بنتا ہے ڈویزیبل پول سے وہ 14.62% ہے, اور اس سال کے اندر جو ہے ان کی لاسٹ جو اب تک 536 بلین ان کو مل چکا ہے 15 جنوری کے حوالے سے, اور یہ بالکل جو ہماری کلیکشن ہے اس کے مطابقت سے ان کو جو ہے ان کا شیئر ملتا جا رہا ہے. جو نان ڈویزیبل پول ہے اس سے ان کو 1% ملتا ہے وار آن ٹیرر کے حوالے سے, اور اس کے اوپر اب تک 64 بلین جو ہے اس فائنینشیل ایئر میں مل چکا ہے, اور یہ ساتھ ساتھ ان کو ملتا جاتا ہے. تو این ایف سی ایوارڈ کے مطابق دیر از زیرو پینڈنسی, کوئی پینڈنسی نہیں ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں مزمل اسلم صاحب سے اور رانا احسان افضل خان صاحب سے. رانا صاحب, مزمل صاحب کا جو پوائنٹ آف ویو ہے, اگر آپ مجھے اجازت دیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے فاٹا کے جو ضلع تھے ان کو مرج تو کر دیا خیبر پختونخوا میں, مگر فائنینشلی مرج نہیں کیا. ان کے لیے الگ سے ابھی بھی اسپیشل گرانٹ دی جاتی ہے. فاٹا کو جب مرج کیا خیبر پختونخوا میں تو خیبر پختونخوا کی آبادی بھی بڑھی, خیبر پختونخوا کی زمین بھی بڑھی, اور این ایف سی کو ان چیزوں کے مطابق اب اس کو تبدیل کرنا چاہیے تھا, جو نہیں ہوا, اور اب بھی فاٹا کے لیے صرف اسپیشل گرانٹ دی جاتی ہے, جو کہ غلط ہے. اور اس میں ہی انہوں نے کہا کہ جو پیسے تھے 800 ارب ملنے چاہیے تھے وہ 200 سے بھی ارب سے بھی کم ملے ہیں. Very quickly sir, because I'll go back to Muzammil صاحب after this. نہیں, اب اس کے اندر دیکھیں یہ این ایف سی کا مینڈیٹ ہے کہ اس نے جو ایلوکیشن ہے وہ ڈیسائیڈ کرنی ہے. اس وقت ایک سب کمیٹی بن چکی ہے جو ریکمنڈیشن دے گی مرجر پہ اور ایڈیشنل
جو ڈویزیبل پول کا شیئر ان کو ملنا چاہیے. اس کی چیئر بھی جو ہے KPK کے چیف منسٹر ہے. لیکن ابھی تک جو NFC کے مطابق ان کو بالکل ان کا شیئر مل رہا ہے. جہاں تک فاٹا جو مرج ڈسٹرکٹس ہیں اس کے حوالے سے بالکل صحیح. اس سال کی جو ایلوکیشن تھی فاٹا کے لیے وہ 145 بلین کی تھی, جس میں سے 56 بلین ان کو مل چکا ہے. اور ابھی جو کوئی اگر ٹھیک ہے پینڈنسی سر. ہے اس کے حوالے سے ان کی پلاننگ منسٹر سے بھی ملاقات ہوئی ہے, اور اب تک 2019 سے لے کے اب تک تقریباً 750 ارب ان کو مل چکا ہے. اب انہوں نے اپنی کیلکولیشن بنائی ہے کہ جی ہمارے خیال سے اتنا ہونا چاہیے. لیکن دیکھیں یہ جب آپ کا نیشنل لیول کے اوپر NFC کا فورم ہے جہاں ان چیزوں کا فیصلہ ہونا ہے, تو پھر ان کو ادھر, اور اس کو چیئر بھی یہ خود کر رہے ہیں, تو ہمیں وہاں سے جب کوئی فیصلہ ہوگا تو بالکل وہ یہ جو صحیح ہے. ڈیسیجن ہے اس کو وفاق امپلیمنٹ کرے گا. لیکن اگر انہوں نے کوئی اپنی کیلکولیشن ٹھیک ہے بنائی ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی پھر اس کی رانا حکم صاحب, نہیں یہ ہے, اگر آپ کیونکہ اجازت دیں تو یہ فورم جو ہے مزمل وہ صاحب سے NFC یہاں پوچھتے ہیں نا. ہاں, یہی بات بالکل. اگر آپ ہمیں مزمل صاحب سے پوچھنے دیں. جی مزمل صاحب, آپ نے سنی رانا احسان صاحب کی بات. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو فیصلہ جب NFC میں ہوگا تو اس کے بعد تبدیلی ہوگی, اور آپ نے تو اپنی کیلکولیشنز کی ہوئی ہیں. دیکھیں میں رانا صاحب کو شرمندہ نہیں کرنا چاہ رہا. ان کو آپ نے پروگرام میں بلا لیا, شاید ٹاپک بتا دیتی تو تھوڑا ریسرچ کر آتے شاید, اور تھوڑا سا اپنے آپ کو اپڈیٹ کر مزمل لیتے. صاحب, آپ میرے ساتھ بالکل زیادتی نہ کریں. رانا صاحب سے میں نے خود بات کی تھی اور میں نے انہیں بتایا تھا کہ ہم اچھا یہ نہیں, ایشوز میں پہ اس لیے بات کہہ رہا ہوں کریں. پھر وی تیاری ڈونٹ نہیں لائک کی ٹو انہوں نے. سرپرائز آور گیسٹس. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کہ ایسے مت کہیں, کیونکہ آپ میری پروفیشنلزم پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ میں کوئی گیسٹ کو وہ کرتی ہوں. نہیں, جیسے آپ مجھے فرمائیں. آئی ایم شور رانا صاحب کے پاس جیسے سارے فگرز ہوں گے. جی میں نے بڑی آسان الفاظوں میں بتایا تھا کہ جس دن مرجر ہو گیا تھا اس دن ہی خیبر پختونخوا کے خد و خال چینج ہو گئے تھے, چاہے آبادی کے ہوں چاہے اس کے ہوں. اور NFC یہ کہتا ہے کہ آبادی کے حساب سے اور زمین کے حساب سے شیئر ملنا چاہیے. تو میں نے عرض یہ کی کہ جو ہمارے خد و خال چینج ہوئے زم ایریا جو فاٹا کی وجہ سے, اس کے حساب سے جو NFC کا ہی 7ویں NFC کا فارمولا لگاتے تو ہمیں جو ہے صرف ڈیولپمنٹ میں جو ہے AIP کا جو 100 ارب کا وعدہ کیا تھا وہ اس میں صرف 165 یا 70 ارب ملے 800 میں سے. پہلی بات یہ کہ جو وہ اعلان کیا تھا زم کے وقت, اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم NFC کا حصہ ہوتے تو ہمیں یہ سر جو اعلان کس نے کیا تھا زم ہونے کے وقت؟ ویری کوئکلی. یہ وفاقی حکومت نے, کیبنٹ نے کیا تھا, اور یہ PMLN کے زمانے سے چل رہی تھی. 2016 میں سرتاج اور عزیز اس کے بعد وفاقی حکومت کس کی آئی تھی؟ صاحب کی ریکمنڈیشن تھی. میری سن تو لیں سر, میری سن تو لیں. ہم آپ سے نہ اللہ کا شکر ہے نہ ہم آپ سے بھیک مانگنے آئے ہیں. اگر آپ کو یہ فارمولا صحیح لگتا ہے کہ اسپیشل گرانٹ پہ چلتے ہیں تو پھر جنوبی پنجاب کو بھی نکال دیتے ہیں, اس کی آبادی اور اس کی زمین کو پنجاب سے اور وفاق سے اسپیشل گرانٹ لینا شروع کر دیں آپ بھی, اگر یہ بہت اچھا فارمولا ہے تو. ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کمیٹی کا سربراہ بنا دیا ہے. میرے بھائی یہ 11ویں NFC کی جو میٹنگ شروع ہوئی ہے, سربراہ جو ہے وزیر خزانہ ہی ہے. ایک سب گروپ ہے جو اس کو لیڈ کر رہا ہے کہ یہ شیئر کتنا ہونا چاہیے, یہ کیا ہونا چاہیے, جو 8 سال سے میں نے پینڈنگ پڑا بھی ہوا ہے. سب گروپ ہی کا ہے بھائی جان, میں نے سب گروپ ہی کا ہے, تو میں نے وہ بھی سب گروپ گروپ کا کی, ہے, ہاں جب اگر وہ, آپ نے سنا ہو. ہاں تو یہ جو ہے کہنے کا مطلب یہ کہ اگر آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے اسپیشل گرانٹ تو ایک کام کریں, جنوبی پنجاب کو الگ کر لیں, اس کی آبادی اور وہ پنجاب جو ہے اسپیشل گرانٹ لینا شروع کر دے, تاکہ ہمیں بھی پھر تسلی ہو جائے گی کہ ایسا ہی ہو رہا ہے باقی صوبوں میں. صحیح ہے. اب مزمل صاحب رانا صاحب کو جواب دینے دیں سر, وقت بھی ذرا کم ہے. جی رانا صاحب, اب شاید میں صحیح سمجھا نہیں پائی, اب مزمل صاحب نے اس کو ایکسپلین کیا ہے کہ what the issue was that he was raising. دیکھیں مزمل صاحب نے جو ہے جب یہ 2018 یا 19 میں جب یہ ضم ہو گیا تو اس کے بعد کس کی حکومت آئی تھی؟ PTI کی حکومت آئی تھی. تب تو انہوں نے کوئی NFC ایوارڈ میں جو ایلوکیشن تھی KPK کی اس کو اپڈیٹ نہیں کیا. یہ کسی کو بتاتے نہیں ہے. اگر یہ میں بتاؤں گا تو پھر یہ شرمندہ ہوں گے. تو دیکھیں ڈیفینیٹلی اگر یہ اپنی جو 3 سالہ یا 3.5-4 سال کی جو ان کی حکومت تھی اس پہ NFC ایوارڈ کے مطابق اس کو 14.6 جو ان کی ایلوکیشن ہے اس کو انہانس کر لیتے تو یہ پرابلم نہ ایگزسٹ کرتا, لیکن انہوں نے اپنے دور میں نہیں کیا. بہرحال اس دور کے اندر سب گروپ بن گیا ہے, اور جب اس کی ایلوکیشن انہانس ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی پھر فیڈرل ڈویزیبل پول سے ان کو شیئر. اب جو یہ کیلکولیشن کر رہے ہیں, میں نے آپ کو بڑا کانسٹیٹیوشنلی بتایا کہ یہ مینڈیٹ ہی NFC کا ہے. NFC کو جب یہ سب گروپ اپنی ریکمنڈیشن دے گا اور پھر پورے
इसको NFC के प्लेटफॉर्म से अप्रूव कर लिया जाएगा तो फिर ये एलोकेशन चेंज हो जाएगी, और तब तक बिल्कुल वफाक अपने जो कंस्ट्रेंट और जो टाइट एक तरीके से जो फाइनेंशियल मैकेनिज्म है उसके तहत हम बिल्कुल इसको दे रहे हैं, और हम ये नहीं समझते कि ये एक ऐसा मैकेनिज्म है जो सस्टेनेबल है। जम इलाकों को NFC के अंदर इनको शेयर मिलना चाहिए। जहां तक बात आ गई देखें PSDP की, तो वो भी 3% एलोकेशन की बात इस NFC से एक्सपेक्टेड है कि डेवलपमेंट के हवाले से इनको ऐड ऑन किया जाए, और PSDP के अंदर तकरीबन 21 बिलियन की इनकी एलोकेशन इस दफा की है। तो जब ये रिकंसाइल करेंगे, देखिए हम वफाक तैयार है इनके साथ हर लिहाज से रिकंसाइल करने का। इनके जो ऑयल और गैस राणा साहब, वेरी क्विकली ये बताइएगा कि इज देयर अ डेडलाइन टू विच ये NFC में फैसले होने हैं, या ये अभी मतलब कि ऑब्वियसली क्योंकि सारे सूबे उसमें मुलव्वस हैं तो वक्त भी लग सकता है, कोई डेडलाइन है कि कब तक फैसले होने हैं ये NFC में? देखिए, मेरे पास तो ऐसा वो डेडलाइन नहीं है, लेकिन आई अज्यूम कि ये जल्दी इन चीज़ों के की जो है वो अगर मामला हल हो जाए तो पूरे मुल्क के लिए बेहतर है। और यहाँ जो इसको सियासी तौर पे प्रोजेक्शन की जाती है और अपनी नालायक गवर्नेंस जो है उसको छुपाने के लिए सारा मुद्दा इस पे डाल दिया जाता है और एक बयानिया बनाया जाता है, तो इसको बिल्कुल मैं समझता हूँ कि NFC अवार्ड्स को जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसके बहुत हवाले बहुत से शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारा वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे अरशद शरीफ का जो केस सुप्रीम कोर्ट ने बंद किया है। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल का जो केस था। जैसे कि आप सबको याद होगा 2022 में ये वाक़या पेश आया था। अरशद शरीफ मुल्क से भागे हुए थे, केन्या में उन्होंने पनाह ली हुई थी, जब वहाँ हम कह सकते हैं गैर मामूली और पुरसरार हालात में उनका कत्ल हुआ। अब उसके बाद से ऑब्वियसली पहले तो रियासत ने भी कुछ छानबीन करने की कोशिश की, और उसके बाद ये केस जो था ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। 2023 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब थे, उनको कहा गया कि वो अज़ खुद नोटिस लें जो केन्या में अरशद शरीफ का कत्ल हुआ है। केस की समाअत भी हुई, उसके बाद 2-3 चीफ जस्टिस आए और चले गए। वो केस जो था उस पर कोई ख़ास कार्रवाई नहीं हुई, बहुत कम ही प्रोसीडिंग्स भी हुई। अब फिर जब बनी ये फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, तो अरशद शरीफ का भी जो केस था वो सुप्रीम कोर्ट से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट पहुंच गया, और वहाँ इस केस को पिछले दिनों में निपटा दिया गया। जो कोर्ट थी उसका ये ख्याल था कि पाकिस्तान और केन्या के दरमियान जो है म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस जो है उस पर दस्तखत हो चुके हैं। अब दोनों जो हुकूमतें हैं वो आपस में ताउन करनी है, इसलिए कोर्ट की मदाखलत की ज़रूरत नहीं है। 14 सफ़ों पर ये मुश्तमिल जो फ़ैसला था ये सामने आया, और इसमें यही कहा गया है। अब दूसरी तरफ से ये आर्ग्यू करने की कोशिश की गई कि अभी इस मामले को कोर्ट जो है वो बंद ना करे और इसको केस को वहीं सामने रखे, और ताकि देखती रहे या एक मॉनिटरिंग करती रहे कि हुकूमत इसके ऊपर क्या प्रोसीडिंग्स कर रही है या केस किस तरह आगे बढ़ रहा है। अब मगर ऐसा नहीं हुआ और ये फ़ैसला कर दिया गया। फ़ैसले के मुताबिक जो सहाफ़ी अरशद शरीफ साहब थे, उनकी जो अहलिया भी हैं सोमिया अरशद साहिबा, उनकी तरफ से एक वकील पेश हुए और उन्होंने भी यही इस्तदा की कि इस केस को अभी बंद ना किया जाए, ज़ेरे अल्तवा ही रखा जाए, मगर ऐसा फ़ैसला नहीं हुआ। इस सारे इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद मरियम नवाज़ खान साहिबा, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये कोर्ट के मामलात पे, और हमारे साथ मौजूद हैं असद रहीम खान साहब, वकील हैं, हिज ग्रास्प ऑफ द लॉ इज सेकंड टू नन। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। मरियम साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बताएं कि ये केस जैसे बहुत से चीफ जस्टिस जो है वो गुजरे, केस कोई ख़ास सुना नहीं गया, 1 या 2 समातें, क्यों इतना हम कह सकते हैं कि लटकाया गया, या इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है हम कह सकते हैं कि कार्रवाई नहीं हुई, वजह क्या बनी? देखिए आरफा, जो बिल्कुल एक बेसिक्स इस लॉ की है वो ये है कि क्रिमिनल लॉ में जितना डिले होता है केस के अंदर, उतने उसके जो एविडेंसेस होती हैं वो ख़त्म होती जाती हैं या वो कम होती जाती हैं और केस कमज़ोर होता जाता है। तो लटकाने की तो बेसिक वजह यही समझ आती है।
सुप्रीम कोर्ट ने इस मुकदमे को लिया। अरशद शरीफ साहब का कत्ल हुआ 23 अक्टूबर 2022 में और सुप्रीम कोर्ट ने सुमोटो लिया था 4 दिसंबर 2022 को। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस उमर बंदयाल के दौर में एक बिल्कुल इनिशियल फैक्ट फाइंडिंग जो है वो टीम गई थी कीनिया, और उनसे कीनियन गवर्नमेंट ने भी वहाँ पर ताउन किया। उन्होंने वहाँ पर जाकर तमाम मुतल्लिका जितने इस केस से जुड़े किरदार थे, चाहे वो दुबई में थे या कीनिया में थे, उनके इंटरव्यूज़ भी किए। वो हर किस्म का, क्योंकि वो बिल्कुल ही फ़ौरन चले गए थे, तो उन्होंने वहाँ जो क्राइम सीन था, अरशद शरीफ साहब कहाँ रह रहे थे, उनके होस्ट कौन थे, वो कैसे निकले, किस जगह गए, तफसील से रिपोर्ट भी पूरी ट्रेजेक्ट्री जो है वो उस रिपोर्ट के अंदर मौजूद थी। और वो रिपोर्ट अगर वो उसको लिया जाता अदालतों के अंदर सीरियसली और उस पर आगे फर्दर कार्रवाई की जाती, तो हो सकता था, पॉसिबिलिटी थी कि कहीं ना कहीं केस किसी नहज पर पहुंच चुका होता। लेकिन आप ये देखिए कि उस वक्त पहले सुप्रीम कोर्ट के सामने सुमोटो लेने की मुख्तलिफ दरख्वास्तें भी आई थी, प्रेशर भी था। सुप्रीम कोर्ट ने 2 महीने तो सुमोटो लेने में लगाए। जब सुमोटो ले लिया और फैक्ट फाइंडिंग टीम बनवा दी और वो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट लेकर आ भी गई और उसके अंदर बहुत सारे सबूत भी थे, तो हमें आज भी याद है कि कमरा अदालत में जब वो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जस्टिस उमर अता बंदयाल और उनके साथी 4 जजेस के सामने पेश की गई थी, तो बेंच बिल्कुल खामोश हो गया था और रिपोर्ट को छुआ भी नहीं गया था और रिपोर्ट साइड पे रख दी गई थी, क्योंकि उसके अंदर कई ऐसे नाम थे कि जो वो खुलते और बात होती तो कहानियाँ निकलती और फिर कड़ियाँ मिलती और कत्ल का सुराग लग जाता। तो वो रिपोर्ट साइड पे रख दी गई। उसके बाद एक JIT बनी, फिर एक SJIT बनी, लेकिन उस सारे मामले पर तहकीकात आज तक आगे इसलिए नहीं बढ़ सकी कि एक दफ़ा के बाद दोबारा केनियन गवर्नमेंट ने ना वहाँ अलाउ किया अपने मुल्क में आकर तहकीकात करना, और ना ही बार बार इस किस्म की तहकीकात के लिए अलाउ किया जाता है। और फिर अभी पिछले 2 साल से हम मुसलसल सुन रहे हैं, जो 3-4 हियरिंग्स हुई हैं उनके अंदर, कि जी देखिए अब केनियन गवर्नमेंट के साथ हमारा म्यूचुअल लीगल एग्रीमेंट हो रहा है, हो चुका है, तहकीकात होंगी, आगे बढ़ेंगी। और फिर इस सारे सिचुएशन के दौरान अदालती कार्रवाई या अदालती किरदार सिर्फ इतना था कि अगर केस पेंडिंग रहता तो कम से कम एक ये था कि केस चल रहा था। अब बहुत आसान है कि अरशद शरीफ साहब का मुकदमा आप समझिए कि वो बंद हो चुका है। हुकूमत पाकिस्तान की मर्जी है वो आगे बढ़ाए और वो चाहे तो ना बढ़ाए। असद साहब, आपने मरियम साहिबा की बात सुनी, और तो ये आपके ख्याल में क्या आर्ग्यूमेंट्स थी या क्या लॉजिक थी जजेस की जो वो इस फैसले पे पहुंचे कि उनका ख्याल था कि इतने सालों के बाद अब ये केस बंद करना ही बेहतर है? जी बहुत शुक्रिया आरफा साहिबा। यही जो फैसला था जिसका आपने हवाला दिया था वो अब पढ़ ही रहा था, तो उसमें जो लॉजिक है वो मैं बहुत सादा ह्यूमिलिटी से मैं कहता हूँ, मुझे तो समझ नहीं आई। आपने पैराग्राफ 9 में ये वाजे किया हुआ है और बिल्कुल दुरुस्त आपने कहा है कि जो राइट टू फेयर ट्रायल है हमारे आइन में आर्टिकल 10A में दर्ज है, उसमें जो तफ्तीश है वो भी शामिल है कि तफ्तीश आज़ादाना हो, मुनसफाना हो। लेकिन अगले जो उसके 6 या 7-8 पैरा हैं उसी फैसले में वो इस जुमले के बिल्कुल मुतसादम हैं, क्योंकि आपने साथ में ये भी कहा कि बेशक तफ्तीश आपका हक है, लेकिन वफाकी आइनी अदालत का उसमें कोई किरदार नहीं हो सकता, क्योंकि ये टोटल कंट्रोल उन्होंने एक्सप्रेशन इस्तेमाल किया हुआ है और मैनेजमेंट उन्होंने एक्सप्रेशन इस्तेमाल किया हुआ है, ये उसके मुतरादिफ होगा। याद रहे ये किसी की गुजारिश नहीं थी, ये किसी का प्रेयर नहीं था कि आप इसको मैनेज करें या किसी नतीजे तक आप उसको पायलट करें। सिर्फ इतनी सी बात थी कि इस तफ्तीश के शाना बशाना कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल गार्ड रेल्स होने चाहिए और आप उसको पीरियोडिक आप उसको रिव्यू करना चाहिए ताकि ये किसी ना किसी तरह से मंजिल तक पहुंच जाए। तो ये तो पहला नुक्ता था और मेरे ख्याल से इसी की बुनियाद पे उन्होंने केस क्लोज किया। साथ में उन्होंने कहा कि जिस तरह मरियम साहिबा ने उसका हवाला दिया, जो मुश्तरका कानूनी मुआहदा है केन्या और पाकिस्तान के बीच, ये काबिल तारीफ़ है। फॉरेन ऑफिस की कारकर्दगी काबिल तारीफ़ है, माना कि काबिल तारीफ़ है, लेकिन इस तरह के जो मुआहदे होते हैं वो इंतहा नहीं इब्तदा हैं। तो ये कहना कि जी अब इतनी ही प्रोसीजरल कार्रवाई काफ़ी है और उस वजह से अब हमें ये मामला डिस्पोज ऑफ करना चाहिए, मुझे लगता है कि बिल्कुल नामुनासिब था। साथ में उन्होंने कुछ हवाले दिए हुए हैं, कुछ प्रेसिडेंट्स दिए हुए हैं। वैसे तो हर दूसरे फैसले में वफाकी आइनी अदालत ये कहती है कि जी हम तो किसी अदालत उस्मा के प्रेसिडेंट से बाउंड नहीं है, लेकिन चलें जो प्रेसिडेंट्स उन्होंने जिनका हवाला दिया है, एक अजमील खान जजमेंट है और एक शौकत अली डोगर है। अजमील खान का केस पुलिस
فنکشنز کی سبسٹیٹیوشن سے تعلق رکھتا تھا جو یہاں لاگو نہیں ہوتا. پھر آپ نے کہا کہ جی شوکت علی ڈوگر کے فیصلے کی روشنی میں ہم جو کنفائنڈ جو کنٹینیوڈ کنٹرول ہے تفتیش کا اس میں ہم پہل نہیں کر سکتے. ایک بار پھر کہنا چاہیے کہ یہ آپ سے توقع نہیں تھی کہ آپ اس چیز کو کنٹرول کریں گے. آخر میں وہ بلکہ یہاں بھی انہوں نے یہ بات تسلیم کی ہے وفاقی آئینی عدالت نے کہ ایکسیپشنل کیسز میں تفتیش کی حد تک عدالت کی کارروائی ہوتی ہے, عدالت کا کردار ہوتا ہے. صحیح. اب میں نہیں جانتا کوئی اس سے زیادہ ایکسیپشنل کیس ہے کہ ایک ایسا صحافی جس کی شہادت پہ ملک بھر میں غم تھا, ملک بھر میں غصہ تھا, جو ریاستی ادارے ہیں انہوں نے خود تفتیش کرتے ہوئے کہا کہ ایک ٹرانس نیشنل کنسپیرسی رول آؤٹ ہو ہی نہیں سکتی. اس سے زیادہ آپ کو کیا ایکسیپشنل معاملات چاہیے تھے؟ تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اس کی جو ریزننگ تھی وہ انٹرنلی کوہیرنٹ نہیں ہے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں مریم نواز صاحبہ سے اور اسد رحیم خان صاحب سے. مریم صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تو کوئی پٹیشنز ارشد صاحب کے کیس کے حوالے سے تھی, کیا اب ہم اس پہ کچھ توجہ دے سکتے ہیں, امید لگا سکتے ہیں؟ دیکھیے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اشرف شریف صاحب کے کیسز تھے ان میں حامد میر صاحب کی درخواست بھی تھی. عدالت نے اس کو بھی جو ہے وہ ختم کر دیا یہ کہہ کر کہ ہمارا بھی فورم نہیں ہے, تحقیقات چل رہی ہیں. اور پھر اب جیسے وفاقی آئینی عدالت کے فیصلے میں بھی مینشنڈ ہے کہ اگر آپ کو ان کی فیملی کو اگر لگتا ہے کہ انہیں کسی کورٹ سے اپروچ کرنا چاہیے, ان کو انصاف نہیں مل رہا, تو پھر وہ اپروچ کر سکتے ہیں دوبارہ, مطلب ود اے نیو پٹیشن. یہ اس ججمنٹ میں لکھا ہے. تو یعنی آپ امیجن کیجئے کہ 3.5 سال کے بعد ایک عدالت آ کے which is the highest forum in the country right now, وہ یہ قرار دے رہی ہے کہ اگر آپ کو ابھی بھی لگے کہ آپ کو انصاف نہیں مل رہا تو پھر آپ ایک درخواست لے کر آ سکتے ہیں اور اس پر عدالت جو ہے وہ دیکھ سکتی ہے. اس سے پہلے شوکت علی صدیقی صاحب جو ہے وہ ارشد شریف کی والدہ کو اس کیس میں ریپریزنٹ کر رہے تھے, تو انہوں نے عمر عطا بندیال صاحب کے سامنے یہ کہا تھا کہ آپ اس کیس کو مونیٹر نہیں کر سکتے ہیں. تو عمر عطا بندیال صاحب نے ان کو جواباً یہ کہا تھا کہ ہم مونیٹر نہیں کر رہے ہیں, ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر مقدمہ اسی طرح سے چلا کہ حکومت کیا کر رہی ہے, اپنے اقدامات پر پیش رفت دے دے اور عدالت صرف یہ دیکھے کہ مقدمے میں کس حد تک پیش رفت ہو رہی ہے, کہیں رک تو نہیں گیا, تحقیقات ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی ہیں, اس حد تک دیکھا جا رہا تھا. اب اس کے اوپر 2 ویوز ضرور تھے, لیکن جس طرح ابرپٹلی عامر فاروق صاحب نے اور جسٹس روزی خان بریش نے اس مقدمے کو سن کر ختم کیا ہے اور لاسٹ ہیئرنگ پر یہ بتایا بھی نہیں کہ وہ اس مقدمے کو ختم کرنے جا رہے ہیں. بہت سارے میرے چند لوگوں سے بات ہے, ان کا کہنا ہے کہ عامر فاروق صاحب ایز اے جج وہ دیگر میٹرز کے اوپر ضرور عبور رکھتے ہیں, لیکن کرمنل میٹرز پر ان کی اتنی جو ہے وہ ان کی ایکسپرٹیز میں نہیں آتا ہے. اور جسٹس روزی خان بریش کے بارے میں بھی اسی قسم کی رائے ہے. تو ایسے ججز کو بیٹھ کے ایک ایسے کیس میں کہ جو شوکت علی صدیقی صاحب نے 2 سال پہلے کیس کی ہیئرنگ کے دوران اپنا ایک موقف دیا تھا, اس کو بنیاد بنا کر پورے کیس کو نمٹا دینا سمجھ سے بالاتر ہے. اور پھر آخر میں ایک افسوس کر دینا کہ ہم قوم کے ساتھ اور صحافی برادری کے ساتھ جو ہے وہ ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں. تو ایسا لگتا ہے کہ عدالت کے پاس اب صرف جو ہے وہ یہی باقی رہ گیا ہے کہ وہ کسی کے افسوس کر دیں, تعزیت کر دیں. دیٹس اٹ. جی اسد صاحب, سر اب یہ آبویسلی آپ نے جو اپنے ویو کا ذکر کیا, بٹ ساتھ میں اگر سر میں یہ پوچھوں کہ اب شاید ہماری جو عدلیہ ہے اس کو یہ لگتا ہے کہ بہت زیادہ ایگزیکٹو یا حکومت کے ایڈمنسٹریٹو معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے, تو شاید اس لیے وہ انہوں نے یہ فیصلہ دیا کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ حکومت اس کیس کو خود سے چلائے, جیسے آپ نے بھی اور مریم صاحبہ نے بھی ذکر کیا کہ وہ بہت زیادہ اس کے اوپر مانیٹرنگ یا کنٹرول نہ کریں. آپ نے کنٹرول کا لفظ استعمال کیا, مریم صاحبہ نے مانیٹرنگ کا لفظ استعمال کیا. سو شاید اب جو کورٹس ایک نئی ہم کہہ سکتے ہیں روایت رکھ رہی ہیں کہ زیادہ وہ مداخلت نہ کریں ایگزیکٹو کے رول میں. جی وہ روایت سب کے سامنے ہے. بات تو وہی ہے کہ نہ تو مداخلت کا کہا جا رہا ہے, نہ کنٹرول کا کہا جا رہا ہے, نہ مانیٹرنگ کا کہا جا رہا ہے. صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ آئین کی تشریح کرتے ہوئے لوگوں کے بنیادی حقوق کی تحفظ کریں. اس سے زیادہ کوئی اتنی یہ پیچیدہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے. اگر آپ نے خود اس معاملے کو گمبھیر کرنا ہے وہ اور بات ہے. جس طرح آپ نے کہا اسی فیصلے میں اگر یہی تھا کہ جی ہم کسی ایگزیکٹو کارروائی میں اس طرح مداخلت نہیں کرنا چاہتے, تو یہ بیچ میں کہنا کہ جی ارشد شریف کے جو لواحقین ہیں ابھی بھی اپروپریٹ فورم
کے دروازے پہ دستک دے سکتے ہیں. میرے خیال سے عدالت کو ساتھ میں یہ تشریح کر دینی چاہیے تھی یا یہ وضاحت کر دینی چاہیے تھی کہ اپروپریٹ فورم کیا ہوتا ہے. اگر ملک کی جو سب سے اعلیٰ پرپورٹڈلی اعلیٰ آئینی عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ہاتھ کھڑے کرتے ہیں کیونکہ تفتیش کو تو ہم ہاتھ ہی نہیں لگا سکتے, تو اپروپریٹ فورم کون سا ہوگا؟ کیا پاکستان کے جو ٹرائل کورٹس ہیں ان کا دائرہ اختیار ہے کینین کرمنل انویسٹیگیشن پر؟ نہیں ہے. کیا کینیا میں جو کورٹس ہیں جو کارروائی کر رہی ہیں وہ پاکستان کی آئین میں جو بنیادی حقوق ہیں جو ارشد شریف اور ارشد شریف کے لواحقین تک توسیع ہوتے ہیں, کیا وہ اس کی تشریح کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ آپ نے اپروپریٹ فورم کی جو ایک خلا ہے وہ آپ نے یہاں بنا دی ہے, لیکن اب اس میں لاہ عمل کیا ہوگا, راستہ کیا ہوگا, وہ اس فیصلے سے نمایاں نہیں ہوتا. تو ریاست میں کی جو فنکشنز ہیں یا ایگزیکٹو کی جو فنکشنز ہیں اس میں آپ بے شک مداخلت نہ کریں, لیکن بنیادی حقوق کی تحفظ آپ کا کام تھا, اس فیصلے سے وہ واضح نہیں ہو رہا. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا, انہوں نے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.